सब्सक्राइब करें ज़ियाई टीवी चैनल को और बेल आइकन को दबा दें नई वीडियोस हर दिन हासिल करने के लिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, एक मरतबा फिर आपका इस्तक़बाल है ज़ियाई टीवी यूट्यूब चैनल के एपिसोड तकरीर कैसे करें में। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि इंटरव्यू के लिए तकरीर कैसे करें, यानी ऐसी जगह जा रहे हैं आप जहां आपका इंतखाब होना है, जहां आपका सिलेक्शन होना है, या फिर कोई ऐसी नई जगह है जहां आप पहली दफ़ा तकरीर करने के लिए जा रहे हैं, या फिर आप इमामत और ख़िताबत की जगह के लिए जा रहे हैं जहां आपका सिलेक्शन होना है, जहां आपका इंतखाब होना है। तो उस वक्त में आप किस तरह से तकरीर करें कि आपका इंतखाब हो जाए, लोग आपको सिलेक्शन कर लें और आप वहां जा कर के लोगों के दिलों पर छा जाएं। नाज़रीन, चूँकि ये ऐसी जगह है जहाँ के लिए आप नए हैं और यहाँ आप पहली दफ़ा तकरीर करेंगे और यहाँ आपका सिलेक्शन होना है, तो मैं समझता हूँ कि आपने वो सारी चीज़ें जो तकरीर करने के रूल्स और नियम हैं, जो इससे पहले वीडियोज़ में मैंने बतलाई हैं, वो उन सब को आपने यहाँ फॉलो नहीं करने हैं। जैसे कि मैंने कहा था अपनी एक वीडियो में कि आप जब तकरीर करें तो सबसे पहले उन्वान का जो लेटेस्ट हो, जो हालात हाज़रा पर हो, उसका इंतखाब करें। या फिर कहा था मैंने कि आप ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल ना करें जो अवामुन्नास के सर के ऊपर से चला जाए। तो ऐसे में जब हम पहली दफ़ा तकरीर करने के लिए जाते हैं तो यहाँ पर हमें उन्वान का भी टेंशन नहीं है और अल्फाज के इस्तेमाल का भी टेंशन नहीं है, बल्कि आप हार्ड अल्फाज भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी प्योर उर्दू भी आप बोल सकते हैं, और आप कोई सा भी मौजू इंतखाब कर सकते हैं। उन्वान का इंतखाब, मौजू का इंतखाब ये ज़रूरी नहीं है, इसलिए कि आप यहाँ पहली दफ़ा जा रहे हैं, और जब पहली दफ़ा जा रहे हैं तो अगर आपको पहले से उन्वान नहीं दिया गया है तो आप वहाँ पर कोई भी उन्वान आप चूज़ कर सकते हैं। अब सवाल पैदा होता है कि कौन ऐसा उन्वान हम इंतखाब करें जो सब के लिए बेहतर हो। तो यहाँ पर आपने ये बात ज़हन नशी कर लेनी है कि यहाँ पर अवामुन्नास के हिसाब से आपको अपना इंतखाब, उन्वान का इंतखाब नहीं करना है। जी, आपको अपना टॉपिक, वो फेवरेट टॉपिक जिस पर आपको बोलने की कमांड हासिल हो, जिस पर बोलने का आपको मलका हासिल हो, जिस पर आप खुल कर के बातें कर सकें, जो उन्वान आप इससे पहले कई मरतबा बोल चुके हों, या फिर वो उन्वान जिस पर आप जो है 30 मिनट ज़्यादा 20 मिनट कम करने की सलाहियत हो, ऐसा उन्वान और ऐसा टॉपिक ही आपको इंतखाब करना है जिस पर आप खुल करके बोल सकते हो। यहाँ पर आपको हालात हाज़रा या माहौल और माशरे के हिसाब से अपना उन्वान इंतखाब नहीं करना है, चूँकि यहाँ पर आप पहली दफ़ा जा रहे हैं। कोई सा भी उन्वान आप बयान करेंगे, नाज़रीन आपका टॉपिक नहीं, आपका अंदाज़े खिताबत देखेंगे। दूसरी और अहम बात यह कि यहाँ पर आपको अल्फाज के इस्तेमाल में किसी भी तरह की कोई कमी नहीं करनी है, यानी कि आप अच्छे से अच्छे अल्फाज, प्योर से प्योर उर्दू, सख्त से सख्त अल्फाज भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर अल्फाज के इस्तेमाल में आप शिद्दत से भी काम ले सकते हैं, यानी कि प्योर उर्दू भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर आपने चूँकि अपनी इल्मी सलाहियत को ज़ाहिर करना है और इसी के लिए आप जा रहे हैं, ये आपकी फ़र्स्ट स्पीच है, पहली तकरीर है, तो यहाँ पर आपको कोई ऐसे अल्फाज के इस्तेमाल में टेंशन नहीं लेना है कि मुझे सहल से सहल और सलीस और उर्दू ज़बान हम यहाँ इस्तेमाल करें, बल्कि आप अच्छे से अच्छे, बेहतर से बेहतर और प्योर से प्योर उर्दू अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरी और अहम बात कि यहाँ पर आपने अपनी सलाहियत का इजहार करना है, इसको छुपाना नहीं है। जी, मैंने अपनी एक वीडियो में कहा था
کہ عوام الناس سے جب آپ خطاب کرتے ہیں تو اس میں ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں، کچھ جاہل قسم کے لوگ ہوتے ہیں، کم پڑھے لکھے ہوتے ہیں، اور کچھ جو ہے دانشور لوگ ہوتے ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں۔ تو ایسے میں آپ کو تقریر کے درمیان ایسے اپنی صلاحیت کا اظہار نہیں کرنا ہے، اپنی علمی لیاقت آپ نے دکھلانی نہیں ہے کہ ہم کتنے بڑے علم والے ہیں، کتنی صلاحیت ہے مجھے، لیکن یہاں پر معاملہ کچھ اور ہے۔ یہاں پر آپ کا سلیکشن ہونا ہے، جو آپ کے علمی کی ہی بنیاد پر آپ کا انتخاب ہوگا، آپ کو آپ کی علمی صلاحیت اور لیاقت کی بنیاد پر ہی آپ کو چنا جائے گا۔ تو یہاں پر آپ کو اس بات کا بھی ٹینشن نہیں لینا ہے کہ ہمیں اپنی علمی صلاحیت کا اظہار نہیں کرنا ہے، بلکہ یہاں پر جتنا زیادہ ہو آپ اپنی علمی صلاحیت کا اظہار کر سکتے ہیں، آپ جتنے اچھے انداز میں ہو تقریر کر سکتے ہیں، اور جتنے اچھے استدلال کر سکتے ہوں، احادیث بیان کر سکتے ہوں، قرآن بیان کر سکتے ہوں، یا اچھے الفاظ استعمال کر سکتے ہوں، یا اچھے انداز بیان کر سکتے ہوں، یہ ساری چیزیں، یہ ساری صلاحیت گویا کہ آپ نے یہاں پر اپنی پوری صلاحیت جھونک دینی ہے۔ یہاں پر آپ کو اپنی صلاحیت کو چھپانا نہیں ہے، یہاں پر آپ جاہر ہیں اپنی صلاحیت کے اظہار کے لیے، اور اسی اظہار کی بنیاد پر ہی آپ کا سلیکشن ہونا ہے۔ لہٰذا یہاں پر آپ کو اپنی صلاحیت کو پوری لا کر یوں سمجھ لے کہ اکھیر دینا ہے اور الٹ دینا ہے۔ جتنی بھی صلاحیت آپ کی ہے وہ ساری کی ساری اس ایک اسپیچ کے اندر، اس ایک تقریر کے اندر بیان کر دینی ہے اور ظاہر کر دینی ہے کہ میرے پاس یہ صلاحیتیں ہیں۔ ناظرین، آخری بات اور اہم بات وہ یہ کہ آپ کوئی بھی ٹاپک کا انتخاب کریں، بٹ وہ ٹاپک اختلافی مسائل پر نہ ہو۔ امت کا جس بات پر اختلاف ہے یعنی ان مسائل کو آپ یہاں بیان نہ کریں اور اس کو بیان کرنے سے گریز کریں، چونکہ یہاں آپ ان اختلافی مسائل کو بیان کر کے آپ خود بھی الجھ جائیں گے، عوام کو بھی الجھا دیں گے، اور بہت سارے لوگ جو ہے تذبذب کے شکار ہو جائیں گے، آپ سے بدظن بھی ہوں گے۔ تو بہت سارے ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو ان اختلافی مسائل کو سننا پسند کرتے ہیں، لیکن یہ اس وقت آپ بیان کریں جب آپ وہاں پرانے ہو جائیں گے، رہیں گے، تو ظاہر سی بات ہے آپ ان عناوین پر بھی اختلافی مسائل کو بھی آپ چھیڑیں گے، وہاں بیان کریں گے، لوگ بھی سنیں گے اس کو۔ لیکن یہاں چونکہ آپ پہلی دفعہ جا رہے ہیں، اس لیے ایسا محسوس ہوتا ہے جب پہلی دفعہ آدمی کسی طرح کی بات کرتا ہے تو اس سے اندازہ لگاتا ہے انسان کہ یہ اسی طرح کا اس کا مزاج ہے۔ تو یہاں پر اگر آپ اختلافی مسائل کو چھیڑیں گے یا بیان کریں گے تو لوگوں کو ایسا محسوس ہوگا کہ یہ مولانا جو ہے اسی طرح کا ہے، اسی طرح کے مسائل بیان کرتا ہے، یا اس طرح سے امت کے اندر جو ہے افتراق پیدا کرتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ عوام الناس اس سے بدظن ہو، یا پھر اس سے حالانکہ آپ اچھے کے لیے سمجھا رہے ہو، لیکن ہو سکتا ہے کہ لوگ اس کو برا سمجھیں، چونکہ یہ پہلی اسپیچ ہے، آپ یہاں جو بھی کریں گے عوام اس کو نوٹ کرے گی۔ تو یہاں پر آپ جو بھی قدم اٹھائیں گے وہ سوچ سمجھ کر اٹھائیں گے اور سوچ سمجھ کر بولیں گے۔ تو اجتماعی مسائل بھی ہمارے پاس بہت سارے ہیں جس پر امت کا اجماع ہے، علماء کا اجماع ہے، اتفاق ہے، تو ان میں سے بہت سارے ٹاپکس ہیں، اس میں سے آپ کوئی بھی ٹاپک لے لیں، اور یہاں جو ہے للہ یہ اختلافی مسائل ہے اس کو یہاں رہنے دیں۔ جب آپ وہاں رہیں گے تو آپ بیان کر سکتے، اس میں کوئی قباحت کراہت نہیں ہے، لیکن یہاں چونکہ پہلی دفعہ جا رہے ہیں آپ، اس لیے اختلافی مسائل کو چھیڑنے کی کوشش نہ کریں گے۔ ناظرین، آخر میں میری دعا ہے کہ آپ جہاں بھی جائیں کامیاب ہو کر آئیں، اللہ آپ کو کامیاب کرے۔ اور آخر میں بس کہ آپ اگر ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے جائیں۔ ویڈیو سے اگر کچھ سیکھنے کو ملا، سمجھنے کو ملا تو پلیز ویڈیو کو لائک کر دیں اور اپنا پیارا سا کمنٹس بھی چھوڑ دیں۔ اگر کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ کر کے ہمیں کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آئندہ آنے والی ویڈیوز میں ہم اس کا جواب دینے کی بھی کوشش کریں گے۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔